अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूँ अर्ज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। जी हाँ, भेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ हम हाज़िर हैं और इससे पहले कि हम चलें न्यूज़ की तरफ, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बात हम करेंगे सबसे पहले इमरान खान साहब की। जी हाँ, इमरान खान साहब जो कि जेल में हैं काफ़ी टाइम से और अब इमरान खान साहब के ऊपर एक के बाद एक मजीद केसेस भी उनके खुलते चले जा रहे हैं और लग यही रहा है कि खान साहब अभी कुछ अरसा शायद जेल में ही रहे। लेकिन उनके साथी जो उनके साथ थे उनमें से खैर एक एक करके सब लोग जो है वो सामने आ रहे हैं और साथ ही वो ये ऐलान भी कर रहे हैं कि वो अनाउंसमेंट लेकर सामने आते हैं कि वो इमरान खान साहब का साथ छोड़ चुके हैं। अब उन्हीं में एक नाम और शामिल हो गया है और वो है जी अंदलीब अब्बासी साहिबा का। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि जी अंदलीब अब्बास जो हैं वो इमरान खान की पार्टी की काफ़ी एक्टिव मेंबर रह चुकी हैं, इमरान खान के साथ पार्लियामेंट में भी बैठ चुकी हैं और अब उन्होंने भी जहांगीर तरीन खान साहब की पार्टी ज्वाइन कर ली है। उनका कहना यही है कि जी उनसे गलती हुई और कई डिसीजंस ऐसे थे इमरान खान साहब के जो उन्हें पसंद नहीं आए। बहरहाल ये तो सभी जानते हैं कि इस वक्त टाइम खराब चल रहा है खान साहब का, इसी वजह से एक एक करके लोग छोड़ते चले जा रहे हैं। बात हम करेंगे शहबाज गिल साहब की। जी हाँ, शहबाज गिल साहब जो हैं वो भी इमरान खान साहब की पार्टी के मेंबर रह चुके हैं और अब उनके खिलाफ जी ना जिस पे जो वारंट गिरफ्तारी उनके निकले हैं और कहा ये गया है कि जी नाकाबिले ज़मानत वारंटी है ये, यानी कि नाकाबिले ज़मानत वारंट है, सॉरी, ये उनका जो कि शहबाज गिल साहब के नाम निकाला गया है कि इस पे शहबाज गिल साहब को जो है ज़मानत नहीं मिल सकती, यानी बेल नहीं मिल सकती और इनको गिरफ्तार करने के वारंट्स जो हैं वो इशू कर दिए गए। मगर शहबाज गिल साहब पाकिस्तान में मौजूद नहीं हैं, तो इसलिए मज़ीद ये नहीं बताया गया कि जो लोग पाकिस्तान में मौजूद नहीं हैं उनके लिए इस किस्म के वारंट निकालने का क्या मतलब है और या उनको किस तरीके से अरेस्ट किया जाएगा या करने की कोशिश की जाएगी। नवाज शरीफ साहब बहरहाल वापस पहुंच चुके हैं और इस वक्त ये भी कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ हों या शहबाज शरीफ साहब उनकी सिक्योरिटी में इजाफा कर दिया गया है। बताया ये जा रहा है कि टीटीपी की तरफ से शायद नवाज शरीफ साहब को जान का खतरा है। नवाज शरीफ और उनके भाई शहबाज शरीफ को किसी जगह पर भी एक साथ जाने से मना किया गया है। सिक्योरिटी इदारों की तरफ से ये भी बताया गया है कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ साहब एक साथ कहीं ना जाएं, इसलिए कि किसी किस्म का अटैक या कुछ भी पॉसिबल है। नवाज शरीफ साहब वापस तो आ गए हैं चौथी बार वजीर आजम बनने के लिए, यानी फोर्थ टाइम नवाज शरीफ साहब को प्राइम मिनिस्टर बनाए जाने की तैयारी जो है वो की जा रही है। इलेक्शन की डेट अभी तक नहीं बताई गई है, जनवरी जनवरी कर रहे हैं लेकिन कोई तारीख अभी तक नहीं दी गई। तो लगता यही है कि तारीख तो नहीं दी, लेकिन ये ज़रूर है कि तारीख पे तारीख और तारीख पे तारीख चलते चले जा रहे हैं। हम आगे बढ़े और हम आपको ये भी बताते चलें कि जी आपको एमबीएस नज़र आ रहे हैं मोहम्मद बिन सलमान। जी हाँ, उन्होंने अपनी वेल्थ के बारे में बात की है और उनका कहना ये है कि वो 51% जो है अपनी जो भी उनकी कमाई होती है, जो भी वेल्थ है उसमें से वो 51% जो है वो चैरिटी करते हैं और 49% वो अपने ऊपर खर्च करते हैं। खैर, अब मोहम्मद बिन सलमान है जी, कुछ भी कर सकते हैं, हम इसके ऊपर इनके ऊपर क्या बहस करें। मगर ये ज़रूर है कि गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफराद की डेडलाइन बढ़ाने की कोई तजवीज़ नहीं है। निगरान वज़ीर आला, जी हाँ, ये बलूचिस्तान के आपको जो है चीफ मिनिस्टर, केयर टेकर चीफ मिनिस्टर साहब की तस्वीर थी और उनका कहना ये है कि कोई भी जो डेट है वो आगे नहीं बढ़ाई जाएगी और जो लोग गैर कानूनी तौर पे पाकिस्तान में रह रहे हैं, जिनके पास कोई परमिशन नहीं है, लेटर नहीं है, वीज़ा नहीं है, वो उनके लिए कोई भी डेट आगे नहीं बढ़ाई जाएगी और उनको निकाला निकाला जाएगा, चाहे वो अफ़गान सिटीज़न्स हों या किसी भी कंट्री के हों। बहरहाल देखते हैं पाकिस्तान इसमें कहाँ तक कामयाब रहता है। वैसे तो अफ़गानिस्तान की गवर्नमेंट की तरफ से भी ये कहा गया है कि जी उन्हें कोई एतराज़ नहीं है अगर पाकिस्तान अफ़गान सिटीज़न्स को बाहर निकालता है। जी हाँ, अफ़गान सिटीज़न्स को बाहर निकालने की बात पर अफ़गानिस्तान की तरफ से यही कहा गया है कि जी अफ़गानिस्तान की गवर्नमेंट को कोई इश्यू नहीं है अगर पाकिस्तान जो है वो अफ़गान सिटीज़न्स को जो इल्लीगल तौर पे रह रहे हैं बाहर निकालता है। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जो अफ़गान क्रिकेटर हैं वो काफ़ी नाराज़ हैं और उन्होंने अपना जो मैन ऑफ द मैच का अवार्ड था
वो भी उन्होंने उन लोगों के नाम कर दिया जो कि पाकिस्तान से निकाले जा रहे हैं। अब ये दो तरह के स्टेटस क्यों चल रहे हैं, खैर ये तो ये लोग खुद ही जानते होंगे। कोई ऐसा कैदी नहीं है जिसको मुल्क से बाहर जाकर इलाज कराने की इजाजत हो। पंजाब हुकूमत ने नवाज शरीफ की सजा मुअत्तल कर दी, इस पर भी हैरान हूँ। मुस्तफा नवाज खोखर, जी हाँ, मुस्तफा नवाज खोखर साहब जो पहले पीपल्स पार्टी के मेंबर थे, उसके बाद उन्होंने अपनी पार्टी छोड़ दी और आजकल एक इंडिपेंडेंट पॉलिटिशियन के तौर पे सामने हैं। फिलहाल उन्होंने कोई खास ऐसी खबर नहीं है कि कोई पार्टी ज्वाइन कर ली हो, लेकिन बहरहाल स्टेटमेंट देना वो अपना फर्ज समझते हैं। तो उन्होंने कहा है कि जी अभी तक तो कोई ऐसी एग्जाम्पल नहीं है कि जिसमें किसी कैदी को जो है मुल्क से बाहर जाकर ट्रीटमेंट करवाने की इजाजत दी गई हो। साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि नवाज शरीफ साहब के बारे में कि उनकी जो जो सजा, बहुत सारी सजाएं नवाज शरीफ साहब की ऐसी जो सस्पेंड की जा रही हैं, उस पर भी नवाज खोखर साहब ने जो है वो काफी हैरत का इजहार किया है। मेरे ख्याल में उनको हैरान नहीं होना चाहिए अगर वो पॉलिटिशियन है और उनको मालूम है कि पाकिस्तान में किस तरह की सियासत होती है, कौन सियासत करवाता है, कौन सजाएं देता है, कौन सजा को सस्पेंड कर देता है, मुअत्तल कर देता है। तो फिर उनको इतना हैरान ना होना पड़ता। काफी मासूम लग रहे हैं मुझे वो इस वक्त। खैर, हम आगे बढ़े और हम आपको ये भी बता दें, लंदन से पाकिस्तान तक तमाम इदारों ने नवाज शरीफ को सहूलत दी। कमर जमान कायरा, जी हाँ, कमर जमान कायरा साहब जो कि पीपल्स पार्टी के मेंबर हैं, उनका कहना ये है कि जी लंदन से लेके और पाकिस्तान तक पाकिस्तान के तमाम इदारों ने नवाज शरीफ साहब को सहूलत दी, नवाज शरीफ साहब को लेकर आने में यानी रोल प्ले किया। तो सर ये तो इस वक्त बच्चा बच्चा जानता है, आप कौन सी नई बात बता रहे हैं सर, इतने पुराने पॉलिटिशियन हैं आप, कब से सियासत करते हैं, पाकिस्तान में बहुत एक नाम है आपका, कोई नई बात कीजिए। ये तो हमने उस वक्त भी देखा था जब पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी, तो पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट को कौन लाया और किसने हटा दी। फिर हमने नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट को देखा कि कैसे आई और कैसे गई, फिर इमरान खान साहब आए और इमरान खान साहब के साथ भी वही हुआ। इस वक्त नवाज शरीफ साहब एक बार फिर वापस आ चुके हैं, लेकिन नवाज शरीफ साहब को जब हटाया गया था और इमरान खान की गवर्नमेंट थी, तो उस वक्त जी होता ये था कि नवाज शरीफ साहब का नाम नहीं लेना है किसी टीवी चैनल पे, उनकी पिक्चर नहीं दिखाई जानी, उनका खिताब नहीं सुनाया जा सकता था, अगर वो कोई स्टेटमेंट देते थे वो नहीं पढ़ी जाती थी, अगर वो किसी किस्म का कोई एड्रेस करते थे अपने लोगों से, अपनी पब्लिक से, अपने जो पार्टी मेंबर्स उनके साथ, तो वो नहीं दिखाई जा सकती थी, यहाँ तक कि नाम भी नहीं लिया जा सकता था। वही सब कुछ इस वक्त इमरान खान के साथ हो रहा है। इमरान खान का नाम नहीं लिया जा सकता जी टीवी चैनल्स के ऊपर, इमरान खान की कोई तस्वीर नहीं दिखाई जा सकती, कोई फोटो इमरान खान की आप नहीं दिखा सकते, कोई फुटेजेस इमरान खान की नहीं दिखा सकते, इमरान खान की कोई नई पुरानी किसी भी किस्म की वीडियो क्लिप जो है वो आप हमारे टीवी चैनल्स पे इस वक्त नहीं देख सकते। अगर कोई नाम भी लेना चाहेगा तो यही कहेगा जी चेयरमैन पीटीआई, यानी कि, और इसी तरह से पहले जो है वो चेयरमैन पीएमएलएन और या हेड ऑफ पीएमएलएन और इसी किस्म की बातें की जाती थी। नवाज शरीफ साहब को याद रखना चाहिए कि इस वक्त इमरान खान के साथ जो कुछ हो रहा है वो इससे पहले नवाज शरीफ साहब के साथ हो चुका है, और नवाज शरीफ साहब को ये भी याद रखना चाहिए कि जो कुछ इस वक्त इमरान खान के साथ हो रहा है वो यकीनन उनके साथ भी दोहराया जा सकता है। तो इसलिए बहुत ज्यादा मेरा ख्याल है कॉन्फिडेंट नहीं होना चाहिए, बहुत ज्यादा एक नफरत की सियासत नहीं होनी चाहिए। वैसे तो नवाज शरीफ साहब ने आकर सबसे पहली बात यही की थी अपने पॉलिटिकल रैली में कि वो कोई बदले की सियासत नहीं करेंगे, लेकिन क्या वाकई में ऐसा है, ये तो खैर आने वाला वक्त ही बताएगा। हम आगे चलते हैं और हम आपको ये भी बताते चलें, आपको हमारे कोई क्रिकेटर साहब जो हैं वो नजर आ रहे हैं यकीनन, और जी इनका जो कहना है इसमें खैर मजाक में ही लिखा हुआ है, लेकिन मेरा ख्याल है कि शायद लोग यही कह रहे होंगे कि उन्होंने कहा मेरी गल सुन लो, कोई जरूरत नहीं वर्ल्ड कप दी, पिछला कैप्टन जो है वो भी जेल में है, अब क्या मुझे भी जेल में डालना है। ये खैर मेरे ख्याल है इन्होंने नहीं कहा है बाबर आजम ने, लेकिन खैर लोग इस किस्म की मीम्स भी बना रहे हैं जिसमें ये कहा जा रहा है कि जी पिछला कैप्टन भी जो था वो वर्ल्ड कप लेकर आए, जो इमरान खान साहब की बात हो रही है, और वो जेल में है, तो क्या मुझे भी जेल में डालना है। लेकिन बात सारी ये है कि जी वो जो 92 का वर्ल्ड कप था वो अभी तक हमारे गले में फंसा हुआ है और हम इस वक्त तक भुगत रहे हैं इमरान खान साहब को।
جو سارا کا سارا کریڈٹ اکیلے اپنے لیے ہی رکھتے ہیں کہ جیسے وہی سارا ورلڈ کپ لائے تھے, باقی ٹیم تو چائے پی رہی تھی جی, کھیل تو صرف میں رہا تھا. خیر, ہم اس وقت عمران خان صاحب کے لیے نہیں بیٹھے ہوئے, یا عمران خان صاحب کی مزید جو نیوز آئے گی وہ ہم آپ کو بتاتے رہیں گے. فی الحال آگے بڑھتے ہیں. اور جی, چیئرمین پی ٹی آئی سے ان کے فیملی کی ملاقات ہوئی ہے. جی ہاں, بہت دن سے عمران خان صاحب سے لوگ ملنا چاہ رہے تھے, اور فائنلی عمران خان صاحب کی فیملی, اب عمران خان صاحب کی فیملی میں ان کی بہن اور ان کی اس وقت کی موجودہ بیگم جو ہیں بشرا بی بی کا کہا جا رہا ہے کہ ان کی ملاقات عمران خان صاحب سے ہوئی ہے. عمران خان صاحب کی بیٹی اور عمران خان صاحب کے دونوں بیٹے لندن میں, اور اس وجہ سے ان کی ملاقات نہیں ہو سکی, لیکن فون پہ بات ہوئی تھی. اور بتایا یہی جا رہا ہے کہ فون پہ بات کرتے ہوئے عمران خان صاحب کافی ایموشنل ہو گئے. ظاہر ہے بہت عرصے کے بعد اپنے بچوں کی آواز سنی, بہت عرصے بعد اپنے بچوں سے بات کی, لیکن بیٹی سے بھی بات کرنی چاہیے تھی. خان صاحب ایسی کیا بات ہو گئی, ایک کلپ دیکھتے ہیں پھر بات کرتے ہیں. ਬਹੁਤ ਮਯੂਸ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਪਠਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਮੂੰਹ ਹਾਈਏ. ਬਿਲਕੁਲ ਉੱਤੋਂ ਕੰਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਾਰ, ਅਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਹਾਰ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਲਈ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਅਫਗਾਨੀਆਂ ਨੂੰ ਹਾਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ. ਅੱਧੀ ਮਾਰ ਕੇ ਹਾਰ ਹੋ ਗਈ, ਪਠਾਨ ਨੇ ਮਰੀ ਹੈ, ਕਰੀਏ ਕੀ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ. ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਪਠਾਨ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲੁੱਡੀਆਂ ਪਾਣ ਡਏ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰੀਏ جی. اور یہ تھے جی ایک کرکٹ فین جو کہ بہت پریشان تھے, جن کا کہنا یہ تھا کہ جی چلو انڈیا سے ہار ہو جاتی, لیکن افغانستان سے نہیں ہونی چاہیے تھی. پٹھان اب لڈیاں ڈالیں گے تو وہ اچھا نہیں لگے گا. ویسے میں نے پٹھانوں کو لڈیاں ڈالتے ہوئے دیکھا نہیں ہے, یہ پنجابیوں کا ہی کام ہوتا ہے, لیکن خیر یہ صاحب کہہ رہے ہیں تو پھر ہوگی کوئی بات. بہرحال ہم بڑھتے ہیں آگے, اور یہ آپ کو جو پکچر دکھائی دے رہی ہے, اور اس میں ہم آپ کو اس کی خبر بھی بتاتے چلیں کہ جی یہ جی مالدیپ کے جو ہیں وہ پریزیڈنٹ ہیں, جو ابھی ریسنٹلی مالدیپ کے پریزیڈنٹ بنے ہیں, یہ ان کی پکچر ہے. اور ان کا کہنا یہ ہے کہ بھارتی فوج کو ملک سے نکل جانے کا حکم دیا ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی مالدیپ میں انڈین آرمی جو ہے وہ موجود ہے, اور اس انڈین آرمی کو یہ نکل جانے کو کہہ رہے ہیں. اب انڈین آرمی کیوں موجود ہے وہ تو خیر ڈیٹیل ہم کسی اور شو میں ڈسکس کریں گے, ہمارے پاس وہ بھی پوری ڈیٹیل ہے. لیکن بہرحال اس وقت جو نئے پریزیڈنٹ آئے مالدیپ کے, انہوں نے کہا ہے کہ انڈین آرمی کی ضرورت نہیں ہے, تو وہ واپس جا سکتے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر جو ہے وہ ہمارے انڈین دوست جو ہیں وہ کیا جواب دیتے ہیں, اور پھر ہم آپ کو اپڈیٹ بھی کرتے رہیں گے. ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں, فلسطین کے سفیر کی یعنی فلسطین کے امبیسڈر کی ملاقات ہوئی ہے پاکستان کے آرمی چیف سے. جی ہاں, جنرل عاصم منیر سے ملاقات کی ہے فلسطین کے امبیسڈر نے. اور ویسے ہمارے آرمی چیف صاحب کا بھی ایک اسٹیٹمنٹ آئی گیا تھا, آخرکار انہوں نے کہا کہ جی فلسطین میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ صحیح نہیں ہو رہا ہے, اور اس جنگ کو بند ہو جانا چاہیے, اس میں مزید لوگوں کی جانیں نہیں جانی چاہیے, یہ بات کی ہے. لیکن اگر کوئی ایک ہمت کر کے ذرا سر اگر حماد کہہ رہی ہوں کیا, حماس کے بارے میں بھی بات کر لیتے, اور اگر یہ کہہ دیتے کہ حماس ایک ٹیرر آرگنائزیشن ہے اور اس کے اوپر بین لگنا چاہیے تو بہت اچھا ہو جاتا. لیکن خیر آپ نے یہ بات نہیں کی. ہوپفلی نیکسٹ جب کبھی آپ ملیں گے کسی سے اور بات کریں گے تو ذرا حماس کو بھی کہہ دیے گا, کہ حماس کے بارے میں بھی بات کر لیے گا کہ اس قسم کی آرگنائزیشن ہے اور ایک ٹیرر آرگنائزیشن ہے, اور اس نے پہلے اٹیک کیا تھا جو نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن بہرحال اس وقت اسرائیل کی طرف سے جس طرح کے اٹیکس ہو رہے ہیں اور فوٹیجز آ رہی ہیں جس میں فلسطین کے لوگوں کی جانیں جا رہی ہیں, وہ دیکھ کر بھی بہت افسوس ہوتا ہے. جانیں دونوں طرف کسی کی بھی جائیں, بہرحال دل دکھتا ہے دیکھ کر, وہ فوٹیجز دیکھ کر بہت افسوس ہوتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ کوشش کرنی چاہیے, جو بڑی کنٹریز بیٹھی ہوئی ہیں امریکہ اور دوسری ایون چائنا اور انڈیا, ان کو چاہیے کہ وہ اس جنگ کو کسی طریقے سے رکوائیں اور مزید لوگوں کی جانے جانے سے جو ہے وہ بچ سکے. ہم بڑھتے ہیں آگے, اور ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں جی, یہ جو صاحب آپ کو دکھائی دے رہے ہیں یہ جی چیئرمین ہے, یہ لاہور الحمرا آرٹس کونسل کے چیئرمین ہے قاسم علی شاہ. جی ہاں, انہوں نے جی ریزائن کر دیا ہے, اور کافی ویسے جب انہوں نے یہ ڈیوٹی جوائن کی تھی اس میں کافی زیادہ کنٹروورشل سے فگر رہے ہیں, ان کے بارے میں بڑی لوگ باتیں کرتے رہتے, لوگوں کو یہ پسند نہیں آ رہے تھے. لیکن اب جی لاہور آرٹس کونسل کے چیئرمین قاسم علی شاہ صاحب نے جو ہے وہ ریزائن کر دیا ہے. خیر بہت لیٹ ریزائن کیا, اس لیے کہ ان کے اوپر باتیں تو بہت ٹائم سے بن رہی تھی, ان کی عجیب عجیب سی پوسٹ وغیرہ بھی آیا کرتی تھی سوشل میڈیا کے اوپر, ٹویٹر پہ اسپیشلی, اور اس کے بعد سے ہی لوگ ان کو کہہ رہے تھے کہ یہ ریزائن کریں اور یہ جائیں, لیکن فائنلی اب انہوں نے بہرحال ریزائن کر دیا ہے. ہم آگے بڑھیں اور ہم ایک بار پھر بات کریں گے جی نواز شریف صاحب کی. جی ہاں,
ایون فیلڈ اور العزیزہ ریفرنس میں نواز شریف صاحب کی جو ضمانت ہے وہ بڑھا دی گئی ہے، اور اب مزید کچھ دن جو ہے وہ نواز شریف صاحب جو ہے ضمانت پہ ہی رہیں گے۔ ویسے عجیب سی بات ہے، جو پرائم منسٹر مطلب گئے ہیں، فارمر پرائم منسٹر ہیں، وہ بھی جیل میں، ان کے اوپر بھی کیسز ہیں، جو آنے والے ہیں ان کے اوپر بھی بہت سارے کیسز ہیں، اور وہ بھی کیسز میں پھنسے ہوئے ہیں، اور ایک ایک کر کے اپنے کیسز میں سے نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جو آنے کی کوشش کر رہے ہیں یعنی کہ پیپلز پارٹی والے، ان کے اوپر بھی ڈیفرنٹ کیسز ہیں۔ فی الحال شاید بلاول بھٹو زرداری کیسز سے بچے ہوئے ہیں، لیکن بلاول صاحب جو ہے ناراض ضرور لگ رہے ہیں۔ ان کا بار بار کہنا ہے کہ جی الیکشنز اناؤنس کیے جائیں، الیکشنز کی ڈیٹ کو کسی طریقے سے بھی، کسی بہانے سے بھی ٹالا نہ جائے، مگر لگ یہ رہا ہے کہ جو ایک پرائم منسٹر بننے کا خواب جو لے کر بیٹھے ہیں، یا کھڑے ہیں، بیٹھے ہیں، کچھ تو ہے نا، بلاول بھٹو جی ہاں، جو ایک خواب دیکھ رہے ہیں وہ ایز اے پرائم منسٹر آف پاکستان بننے کا، جیسے کہ ان کا خیال تھا کہ ان کے نانا بنے تھے، کہ پہلے وہ فورن منسٹر بنے تھے ذوالفقار علی بھٹو صاحب، اور اس کے بعد پرائم منسٹر بنے تھے، تو ایسا ہی کچھ خواب، ایسا ہی کچھ چیزیں جو ہیں وہ اپنا سپنا لے کے جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری بھی چلے ہیں۔ لیکن لگتا یہی ہے کہ اس وقت جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو کہ یہ ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ اس وقت گورنمنٹ کون چلائے گا، یا گورنمنٹ چلانے کے لیے فیس کس کا استعمال کیا جائے گا، تو اس وقت وہ چہرہ جو ہے وہ شاید بلاول بھٹو زرداری کا نہیں ہے، وہ اس وقت نواز شریف صاحب کا ہے۔ اور اسی لیے لگ یہی رہا ہے کہ فی الحال جو ہے پیپلز پارٹی کو تھوڑا سا سائڈ لائن دکھایا گیا ہے، اور پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی، عمران خان کی پارٹی اور جو پیپلز پارٹی ہے ان کے بیچ میں سنا ہے کہ کچھ بات چیت چل رہی ہے، وہ دونوں پارٹیز آپس میں جو ہے وہ کلوز ہیں۔ اب آپ کہیں گے کہ پیپلز پارٹی تو صحیح ہے، لیکن پی ٹی آئی میں بچہ کون ہے جو خان صاحب کے ساتھ، خان صاحب کے ساتھ تو بات ہو نہیں سکتی، ان کے علاوہ کون ہے جس سے پیپلز پارٹی جو ہے وہ بات کرنا چاہ رہی ہے؟ لیکن خیر ابھی بھی کچھ لوگ ہیں جو عمران خان کے ساتھ ہیں، کچھ ملک سے باہر ہیں اور کچھ ملک کے اندر ہیں، لیکن دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے یہ ساری سچویشن آگے بڑھتی ہے۔ مگر یہ ضرور ہے کہ اس وقت نواز شریف صاحب کی بلے بلے ہو رہی ہے، اور وہی نواز شریف صاحب جو لندن کے ایک مہنگے ترین علاقے میں رہتے تھے، مہنگے ترین فلیٹ میں رہتے تھے، اور ان کے گھر ایک نہیں کہا جاتا ہے، 4 یا 5 اپارٹمنٹس ہیں، اتنے ہی مہنگے مہنگے جو ان کے پاس ہیں، لیکن اسی اسٹریٹ میں نیچے پی ٹی آئی کے لوگ کھڑے ہو کے دنیا جہان کی جو گالیاں نکالا کرتے تھے، وہ ایک الگ بات تھی، جس کو کہ وہاں پر یو کے میں تو خیر کہا جاتا ہے کہ جی ہمارے یہاں جی فریڈم ہے، فریڈم آف اسپیچ ہے، فریڈم آف پریس ہے، اور یہ ہے وہ ہے کر کے۔ لیکن اس وقت جب میں نواز شریف صاحب کی دیکھتی ہوں، جو ان کے لیے ٹی وی چینلز پہ جو نیوز چل رہی ہوتی ہیں، تو 2 گاڑیاں آگے، 2 گاڑیاں پیچھے، بے شمار لوگ ادھر ادھر، ساتھ کوئی پھول پھینک رہا ہے، کوئی واہ واہ کر رہا ہے، تو جی بالکل یہ والا مزہ بہرحال نواز شریف صاحب کو لندن میں تو نہیں آیا ہوگا۔ یہ اور بات ہے کہ یہ سب بھی بہت سے لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ ایک پلان کیا ہوا ہے، ظاہر اسٹیبلشمنٹ نے جو ہے وہ، جیسے قمر زبان قاہرہ صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ لندن سے لے کر پاکستان تک نواز شریف صاحب کو سپورٹ کیا گیا ہے، اور نواز شریف صاحب کو لایا گیا ہے۔ تو جس ظلم بھی تو کیا گیا تھا ان کے ساتھ، جس طرح سے ان کی گورنمنٹ ایک بار نہیں، 2 بار نہیں، 3 بار ان کی گورنمنٹ گرائی گئی، کبھی کسی گورنمنٹ کو پورے 5 سال کرنے ہی نہیں دیے گئے، چاہے وہ عمران خان ہو، چاہے وہ بے نظیر بھٹو ہو، چاہے وہ نواز شریف صاحب ہو۔ تو ظاہر ہے کہ ان کو اب جب واپس لایا گیا ہے تو وہ بھی یقیناً سوچ رہے ہوں گے کہ چوتھی بار میں بننے تو جا رہا ہوں پرائم منسٹر، لیکن کیا 5 سال مکمل کر سکیں گے؟ کیا اس سے پہلے ایک بار پھر ان کی گورنمنٹ گرا نہیں دی جائے گی؟ میری تو خیر یہی رائے ہے، اور یہی ریکویسٹ ہوگی ہماری ایجنسی سے بھی، ہماری اسٹیبلشمنٹ سے بھی، کہ جی اب اگر آپ نواز شریف صاحب کو لے ہی آئے ہیں، اور اگر آپ نے ان کو لانا ہے ایز اے پرائم منسٹر، یا کسی بھی اور کو لانا ہے، ایکس وائی زیڈ کسی کو بھی لانا ہے، اگر آپ نے پیپلز پارٹی کو لانا ہے، یا اگر آپ نے عمران خان کو دوبارہ لانا ہے، یا کسی کو بھی لانا ہے، تو ان کو 5 سال مکمل کرنے دیں۔ 5 سال کیا، سویلین گورنمنٹ کو پورے 10 سال دیجئے، وہ خود ہی گریں گے، پڑھیں گے، سیکھیں گے، فوج اس میں دخل نہ دے، ایجنسیز اس میں دخل نہ دیں، ایجنسیز اور فوج اپنا کام کریں جو ہے، اور جو مطلب سیکیورٹی کو لے کر اور دوسری چیزوں کو لے کر ہے، اسی پہ فوکس رکھیں، اور ان لوگوں کے ساتھ جو ہے ان کو نہ چھیڑیں، اور سویلین گورنمنٹ میں جانے کی کوشش نہ کریں۔ یہ تو خیر ابھی نواز شریف صاحب نے بھی کہا ہے کہ ہم سب کو اپنی جگہ پہ رکھیں گے جی، سویلین گورنمنٹ میں ہم کسی قسم کا انٹرفیئر برداشت نہیں کریں گے، مگر یہ ساری باتیں کہنے کی ہیں۔ اصل میں تو نواز شریف صاحب کے پاس اتنی پاور نہیں ہے اس وقت بھی
کہ وہ اپنی سویلین گورنمنٹ میں اگر فوج مداخلت کرتی ہے یا اگر ایجنسیز آ کے انٹرفیئر کرتی ہیں تو وہ روک سکیں، اس لیے کہ ان کو لانے والے بھی تو ابھی ایجنسی والے ہی نا، انہوں نے ہی نکالا تھا، ملک سے بھی باہر انہوں نے نکالا تھا، اور ان کی جو گورنمنٹ تھی اس کو بھی اس وقت بھی ان کو گورنمنٹ میں سے ہٹایا بھی انہی لوگوں نے تھا، اب یہی لوگ ان کو لندن لے گئے تھے، اب واپس لے آئے ہیں۔ تو ظاہر ہے اس وقت تو کافی حد تک نواز شریف صاحب ان کے کنٹرول میں ہی ہیں، جبھی تو وہ اپنی گورنمنٹ بنا پائیں گے یا چلا پائیں گے، لیکن یہ ضرور ہے کہ جب تک پاکستان کی سیاست میں سے ایجنسی کے لوگ اپنے آپ کو الگ نہیں کرتے، جب تک پاکستان کی پالیٹکس میں سے فوج اپنے آپ کو الگ نہیں کرتی، اور فوج صرف سیکیورٹی کا کام اور اپنا جو کام ہوتا ہے صرف اس حد تک اپنے آپ کو نہیں رکھتی، تب تک نہ تو پاکستان کو سنبھالا جا سکے گا، اور نہ ہی فوج یا ایجنسیز اپنے لیے لوگوں کے دلوں میں کسی بھی قسم کی رسپیکٹ یا کسی بھی قسم کی عزت جو کہی جاتی ہے باقی کنٹریز کی فوج کے لیے، وہ نہیں ہو پائے گی۔ تو یہ بات ان کو سمجھنی پڑے گی اور اپنے آپ کو بدلنا پڑے گا، تب ہی پاکستان بھی بدلے گا اور تبھی پاکستان پروگریس بھی کرے گا۔ یہاں سے ہم چلتے ہیں، آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہنستے رہیے، مسکراتے رہیے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ تھینک یو۔